کہ ایل او سی کے اوپر حالات خراب ہیں، دونوں ممالک کے درمیان ٹینشن ہے، ان حالات میں آپ آزادی کے مارچ نہ کریں، یہ وقت نہیں ہے۔ پھر ان کے وزیروں نے ہمارے خلاف باتیں شروع کی کہ یہ کشمیر کی نازک صورتحال سے لوگوں کی نظریں ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میرے محترم دوستو، یہ کیسا ٹینشن ہے کہ کشمیر کے ایل او سی پر تو ہندوستان کے ساتھ ہم محاذ پہ لڑ رہے ہیں، اور کرتارپور پہ کوریڈور کھولنے کے لیے ہندوستان کے ساتھ پینگے بڑھا رہے ہیں۔ اس تضاد کو کیا کریں؟ کہاں یہ تضاد؟ اب کب تک آپ اس تضاد کو چھپاتے رہیں گے؟ میرے محترم دوستو، اب یہ آزادی مارچ چل پڑا ہے، آپ نے جس طرح ہمارا استقبال کیا ہے، میں مسلم لیگ نون کا بھی شکر گزار ہوں، میں پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی شکر گزار ہوں، تمام اپوزیشن جماعتوں کا شکر گزار ہوں جو اس وقت ہمارے ساتھ اس سفر میں ہم ساتھ چل رہے ہیں، اور ہماری سیاسی